अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक बहुत ही अहम मौज़ू पर वीडियो क्रिएट करने जा रही हूँ, जिसकी अवेयरनेस मैं समझ रही हूँ कि अभी की जितनी भी हमारी जनरेशन है उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में जहाँ भी, और ख़ास करके जो मैं कहती हूँ जो खलीजी ममालिक हैं, गल्फ़ कंट्रीज़ यानी मशरिक़ वस्ता के जितने ममालिक हैं, उनका भी इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं समझती हूँ कि हमारी जो मुसलमान कौम इस वक्त इस कदर गफलत में है कि उन्हें कुछ भी नज़र नहीं आ रहा जो कुछ भी इस दुनिया के अंदर हो रहा है। मैं सोच रही थी, देखें, अल्लाह ताला ने हमें पहले अम्बिया भेजे हमारी हिदायत और रहनुमाई के लिए, फिर अल्लाह ने सहाबा इकराम, फिर उसके बाद आप देख रहे हैं हमारे लिए खलीफा थे, फिर उसके बाद उनके बाद जो सिलसिला चला, अल्लाह ताला ने औलिया अल्लाह भेजे, बहुत सारी ऐसी हस्तियाँ भेजी जिन्होंने हमें वक्त ब वक्त जो है वो आगाह किया जो कुछ भी दुनिया में होने वाला है, और मुसलमानों को मुत्तहिद रहने की तालीम दी अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के ज़रिए। तो हम फिर भी उन चीज़ों को नहीं समझ पा रहे। तो आज जो मेरा टॉपिक है वो यही है जिस पे मैं ज़िक्र करने जा रही हूँ, वो है जी इसराइल का यूनान प्लान। अब ये यूनान प्लान क्या है? जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में नॉन एग्रेशन पैक्ट का जिक्र किया था, और उस वक्त मैंने कहा था कि नॉन एग्रेशन पैक्ट को लेके इसराइल और अमेरिका जो हैं वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, और वो इस पैक्ट को कभी भी कामयाब नहीं होने दे रहे, और वो इसके लिए मुसलसल कोशिशों में लगे हुए हैं। जैसा कि अभी हमने देखा कि कतर और सऊदी अरेबिया ने डोनाल्ड ट्रंप को कॉल पे बात करके कहा है कि भाई हम किसी किस्म की ईरान के साथ जंग के अंदर शरीक नहीं होंगे, क्योंकि नॉन एग्रेशन पैक्ट जो है वो आप मेरी वीडियो ज़रूर देखें, उसमें आपको तमाम तफसीलात मिलेंगी। तो ये जो तमाम ग्रेटर इसराइल का मंसूबा जो है, और आप देख रहे हो लिबनान के अंदर, आप लोग देख रहे हो गाज़ा के अंदर, आप लोग इराक़ के अंदर, शाम, हर तरफ जो खाना जंगी और तकसीम है, ये सब का सब जो है इन इसराइलियों का प्लान है, और वो अपने प्लान में किसी हद तक जो है वो कामयाब भी हो चुके हैं। तो चलें आज थोड़ा सा समझते हैं यूनान प्लान को। यूनान प्लान की हिकमत अमली इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी, इनकी मकासद शेयर करूँगी। तो ये जो है ये एक बहुत ही, मैं कहती हूँ कि एक बहस तलब जो है ना, ये मंसूबा है, और ये ऐसा स्ट्रेटिजिक मंसूबा है जिसका ज़िक्र जो है अक्सर हमें जो है मशरिक़ वस्ता की जो सियासत उसमें हमें नज़र आता है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि ये यहाँ पे इसका ज़िक्र करना इतना अहम क्यों है, क्योंकि अभी मौजूदा जो हालात चल रहे हैं उनमें इसका समझना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि हमारी आंखें खुलना शुरू हों और हम इसके ऊपर सोचना शुरू करें। तो ये मंसूबा जो था 1982 में एक आपके एक सहाफ़ी था, और वो इसके अलावा वज़ारत ख़ारिजा का अहदेदार भी था, इसराइली वज़ारत ख़ारिजा का अहदेदार भी था, और एक सहाफ़ी भी था इसराइल का। उसका नाम था जी ओडेड यूनान। उसका नाम ओडेड यूनान था, और ये यूनान उसी के नाम से है, ओडेड यूनान से यूनान प्लान। तो 1982 में ये प्लान उसने लिखा, और इसके ऊपर जो है वो अमल पैरा होना स्टार्ट किया। उस वक्त से 1982 से आज तक ये हम इसी यूनान प्लान को भुगत रहे हैं। अच्छा जी, अब इसके जो है सबसे पहले आपको इसकी हिकमत अमली पता होनी चाहिए। हिकमत अमली इनकी ये है कि डिवाइड एंड कंकर, यानी कि पहले तकसीम करना। और तकसीम किसको करना? मैंने कहा कि ये तमाम जितने भी खलीजी ममालिक हैं, यानी मशरिक़ वस्ता के अंदर के ममालिक को पहले डिवाइड करना, एंड देन कंकर, फिर उनके ऊपर हुकूमत करना। ये इनकी हिकमत अमली है, और इनके मकासद में जो है वो इसराइल की बका और रीजनल हैगमनी, यानी कि हलाकाई बरतरी, रीजनल हैगमनी और इसराइल की बका का जो इनका मकसद है, ये आप सोच सकते हैं कि 1982 से इन्होंने स्टार्ट किया हुआ है। और इनके मकासद में जो सबसे, ये अपनी जो बका है इसराइल की और जो रीजनल हैगमनी है, ये कैसे हासिल करेंगे? ये हासिल करेंगे फ्रेगमेंटेशन स्ट्रेटजी से। अब ये फ्रेगमेंटेशन स्ट्रेटजी को थोड़ा सा समझ लेते हैं। फ्रेगमेंटेशन स्ट्रेटजी में आपको बताती चलूँ, इसमें यह है कि ये तमाम जो अरब ममालिक, अहम अरब ममालिक हैं, इनको तकसीम करना, इनको लसानी मजहबी और तमाम जो समाजी
اور جو روایات ہیں، رسم و رواج ہیں، تمام مذہبی طور پہ ان کو تقسیم کرنا، جیسے ہمیں گروہ نظر آئے. آپ نے دیکھا ہے کہ شیعہ کا، سنی کا، اور ان علاقوں میں ایک اور کاردو ہیں. اب کاردو کیا ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی. کاردو یہ کس علاقے میں پائے جاتے ہیں، یہ والا گروپ جو ہے. اچھا، تو ان کا کام جو ہے، آپ کو میں نے کہا جیسے کہ ان کی فریگمنٹیشن اسٹریٹجی کو اپنا کے تمام عرب ممالک کو تقسیم کرنا. جیسے کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عربیہ ان کا آپ کہہ سکتے ہو کہ اس پلان میں سب سے اہم جو رکن ہے وہ سعودی عربیہ ہے. وہ یہ سعودی عربیہ کی قیادت میں تمام خلیجی ممالک کو لا کر اب ایران کے اوپر جو ہے وہ تباہی اور بربادی پہ، اور ایران کو اپنے کے اوپر اپنا تسلط قائم کرنا ان کا مقصد ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ نے کامیاب نہیں کرے گا، ویسے تو ہماری دعائیں ہیں. اچھا جی، تو اب ان عرب ممالک میں عراق ہے. عراق میں آپ کو 2003 کی جنگ جو امریکہ نے مسلط کی تھی عراق کے اوپر، اور اس کے علاوہ ہمیں مصر کی جو حالات ہیں، مصر کے اندر بھی انہوں نے ان کی معیشت کو بھی کمزور کر دیا، اور ان کو بھی وہی لسانی، مذہبی اور ثقافتی جو گروپس ہیں ان کے اندر تقسیم کر دیا ہے. یعنی مصر کو بھی اندرونی طور پہ انہوں نے بہت زیادہ کمزور کر دیا. اس کے علاوہ شام اور لبنان کے حالات بھی آپ کے سامنے ہیں. یہ بھی مذہبی، نسلی اور تمام جو فرقہ وارانہ قسم کی جو ان کی سوچ تھی اس کے مطابق انہوں نے اس کو بھی معاشی طور پہ بھی تباہ و برباد کر دیا ہے. ان کے مقاصد کسی حد تک پورے ہو گئے. اب ان کا جو یہ فریگمنٹیشن اسٹریٹجی ہے، اس کے تھرو جو ہے یہ اپنا گریٹر اسرائیل جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں. یعنی نیل سے لے کے فرات تک یہ گریٹر اسرائیل بنانے کے چکروں میں ہیں. اب میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جیسے کہ عراق کے اندر انہوں نے 3 گروپس میں ڈیوائیڈ کیا مسلمانوں کو، ایک شیعہ، ایک سنی اور دوسری کردو. اب کاردو یا کردو جو بھی اس کو پڑھیں، تو یہ جو گروہ ہے یہ کاردو پہاڑی علاقوں میں رہنے والا گروپ ہے، اور مزید اس کے اوپر بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں. تو کاردو جو ہے یہ ترکی، عراق، ایران اور شام کی جو سرحدیں ہیں یہ وہاں پہ آباد ہیں. تو انہوں نے عراق کو اندر سے بہت تقسیم کر کے معیشت ان کی برباد کر کے ان کو بہت زیادہ کمزور کر دیا. اب عراق تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ جتنا بھی اس کا آئل کا پیسہ ہوتا ہے وہ سارا کا سارا امریکہ کی جو بینکس ہے وہاں ٹرانسفر ہوتا ہے، اور پھر امریکہ جو ہے ان کو تھوڑی بہت پیسے خراج کے طور پہ بھیج کے عراق کے نظام کو چلا رہا ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے، اور وہاں کے لوگوں کی آنکھیں نہیں کھل، وہ ابھی بھی آپس میں فرقہ واریت، اپنی ناک اونچا کرنے کے چکروں میں، نہ تو انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اب پوری طرح سے ان کے تسلط میں ہیں. اسی طرح مصر کے ہم حالات دیکھ رہے ہیں، اس طرح سے شام اور لبنان. اب غازہ میں آپ دیکھیں، غازہ کا بھی ان کا مقصد یہ ہے کہ غازہ کے وہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں، وہ جو غازہ کی پٹی کی اکثر آپ ذکر سنتے ہیں، وہ وہاں سے تمام فلسطینیوں کو نکالنا ہے اور اس کو اپنی سرحدوں کے اندر شامل کرنا ہے. اس طرح لبنان کو اپنی سرحدوں کے اندر شامل کرنا ہے. یہ اپنی سرحدیں وسیع کرتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ساری صورتحال یعنی نیل سے فرات تک کا جو ان کا منصوبہ ہے وہ قائم یہ کرنے جا رہے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ مسلمان جو ہیں ابھی بھی وہی میں نے کہا کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اور اب اسرائیل کے لیے ان کو اپنے گریٹر اسرائیل میں شامل کرنا آسان ہو چکا، کیونکہ وہ تقسیم ہو چکے ہیں ہر لحاظ سے، ہر طرح سے. معیشت ان کی ختم ہو چکی ہے، تو وہ یہ سب کریں. اور یہ تب بھی ایران سٹرونگ ہے اور یہ اس کو بھی حاصل کرنا چاہ رہے تھے، جو ان کا منصوبہ ناکام ہو، اور اللہ تعالیٰ کرے مزید ناکام رہے. اور ہم نے ایران کو ہر طرح سے سپورٹ کرنا ہے، ہر طرح سے ہم نے ایران کے لیے دعا بھی کرنی ہے. ہم جو دور ہیں ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں. ہمارے پاکستانی جو ہمارے جتنی پولیٹیکل پارٹیز جو بھی ہیں وہ سب بھی، ہماری فوج سب ان کو سپورٹ کریں. اچھا جی، اس کے علاوہ جو موجودہ تناظرہ میں اگر آپ دیکھیں کہ یونان پلان، جیسا کہ میں نے ذکر کر چکی ہوں کہ یہ تمام آپ کو جو تقسیم اور یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے. مشرق وسطیٰ میں جو آپ کو عرب سپرنگ نظر آئے، پھر شام کی خانہ جنگی، عراق کی صورتحال جو میں نے آپ سے ڈسکس کی، یہ سب کا سب اس یونان پلان کا حصہ ہے. یہ جو ابراہم اکارڈ ہے وہ بھی اسی کا حصہ ہے، اور ان کا مقصد صرف اور صرف گریٹر اسرائیل ہے. اور وہ امریکہ کو بھی صرف یوز کر رہے ہیں اپنے مقاصد کے لیے، لیکن ان کی آنکھیں بھی نہیں کھل رہی. اللہ کرے کہ سب کی آنکھیں وقت پر کھل جائیں اور یہ مسائل حل ہو جائیں. شکریہ.